हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका इनकरेज एडू यूट्यूब चैनल पे बहुत खैर मकदम है। आज हम सीटेट दिसंबर 2019 पेपर 2 ज़बान उर्दू का सवालनामा तफसील हल करेंगे। हम सब जानते हैं कि सीटेट इम्तिहान के आखिरी दिनों की तैयारी के लिए PYQ सॉल्यूशन बहुत ज़रूरी है, इसलिए हम ये वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं। ये वीडियो आपके लिए बहुत मददगार साबित होने वाली है। वीडियो को पूरा देखिएगा और आपको इससे क्या फ़ायदा हुआ ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज हम दिसंबर 2019 पेपर 2 का सवालनामा हल करेंगे और इसमें जो टर्मिनोलॉजी है, इसमें जो इस्तिलाह उर्दू की यूज़ की गई है, हम उसके मुतालिक भी आपको बताएंगे, उसके माने बताते जाएंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको ये जानकारी दे दूं कि जिन्होंने ज़बान 1 उर्दू का ऑप्शन चुना है तो वो सवाल नंबर 91 से 120 तक ही जवाब देंगे। जिनकी ज़बान 2 उर्दू है वो 121 से 150 तक के सवालों के जवाब देंगे। ज़्यादातर स्टूडेंट्स इनको सही नहीं समझ पाते, इसलिए उन ज़बान 1 के सवालनामे को हल करते हैं। सवालनामे की शुरुआत ही पैसेज हुई है, तो चलिए हम सब पहले पैसेज का मुताला कर लेते हैं और उसके बाद सवालों के जवाब देंगे। लताफ़त का मतलब है नरमी। लता से पहले सिंगर नूर जहाँ भी एक अच्छी गुलकारा थी, लेकिन लता के गानों में नरमी और बेखुद कर देने वाली कैफियत पाई जाती है। लता के गानों की एक और ख़ुसूसियत उसकी बुलंद आहंगी है। बुलंद आहंगी मतलब बुलंद आवाज़। उसके गीत के 2 लफ्ज़ों के बीच का फासला तरन्नुम से इस तरह भरा होता है कि दोनों लफ्ज़ एक दूसरे में समाये हुए महसूस होते हैं। गरचे ऐसा हो जाना मुश्किल है, ये मान लिया गया है कि लता के गानों में दर्द भरे जज्बात की अक्कासी नहायत मौसर अंदाज में होती है, लेकिन मैं इससे मुत्तफिक नहीं हूँ। मेरा ख़याल है कि लता ने दर्द अंगेज़ जज्बात के बरक्स खुशी के जज्बात वाले गीत बड़े वालिहाना अंदाज से गाए हैं। अब यहाँ सवालों की शुरुआत होती है, इससे सवालात पूछे जाएंगे। तो सवाल नंबर 91 है, लता के गाने की खासियत क्या है? उसकी आवाज़ में नज़ाकत, उसकी आवाज़ में नरमी, उसकी आवाज़ की लताफत या उसकी आवाज़ का धीमापन। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब है उसकी आवाज़ की लताफत। सवाल नंबर 92, लता से पहले कौन एक अच्छी गुलकारा थी? नूरजहां, ज़ोहराबाई अंबाले वाली, शमशाद बेगम या बेगम अख्तर। ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब है नूरजहां। सवाल नंबर 93, लता के गानों में कौन सी कैफियत पाई जाती है? एक मशहूर कर देने वाली कैफियत, एक शर्शार कर देने वाली कैफियत, एक निशात अंगेज़ कैफियत या नरमी और बेखुद कर देने वाली कैफियत। ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब है नरमी और बेखुद कर देने वाली कैफियत। सवाल नंबर 94, लता के गानों में क्या है? एक हम आहंगी, एक हम आमेज़ी, एक बुलंद आहंगी या एक वजद वाली कैफियत। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब है एक बुलंद आहंगी। सवाल नंबर 95, लता के गानों में कौन से जज्बात की अक्कासी मौसर अंदाज में हुई है? दर्द और यास में भरे जज्बात की, खुशी से भरे जज्बात की, दर्द भरे जज्बात की या खुशी और दर्द के मिले जुले जज्बात की। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब है दर्द भरे जज्बात की। सवाल नंबर 96, लता के गीत के 2 लफ्ज़ों का फासला किससे भरा होता है? तरन्नुम से, नगमगी से, मौसीकियत से या लय से। ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब है तरन्नुम से। सवाल नंबर 97, लफ्ज़ की जमा है यानी लफ्ज़ का प्लूरल है लफाजियों, लफ्ज़ों, लफाजी या लफाजियात, लफ्ज़ियातों।
آپشن نمبر 2 اس کا صحیح جواب ہے لفظوں۔ سوال نمبر 98 مشکل کا متضاد ہے یعنی مشکل کا اپوزٹ ہے، مشکل کا الٹا ہے، سادہ، سہل، آسان یا کٹھن۔ مشکل کا الٹا ہے آسان۔ آپشن نمبر 3 اس کا صحیح جواب ہے۔ سوال نمبر 99 لتا کی مقبولیت کا راز کیا ہے؟ اس کی آواز کی مٹھاس، اس کی آواز کی نغمگی، اس کی آواز کی کھنک یا اس کی آواز میں درد۔ آپشن نمبر 2 اس کا صحیح جواب ہے اس کی آواز کی نغمگی۔ 99 تک سوالات جو ہم نے حل کیے ہیں وہ نثری پیسیج سے تھا، اور اب یہاں شعری پیسیج ہے۔ ہم اس شعری حصے کو پڑھیں گے اور اس کے بعد سوالوں کے جواب دیں گے جو سوال نمبر 100 سے سوال نمبر 105 تک دیے گئے ہیں۔ تو چلیے پہلے ہم شعری حصے کو پڑھ لیتے ہیں۔ مسکراؤ خوشی کی بات کرو، رونے والوں ہنسی کی بات کرو، یہ اندھیرے کے تذکرے کب تک، دوستو روشنی کی بات کرو۔ اہل محفل اداس بیٹھے ہیں، اب کوئی دل لگی کی بات کرو، بات جب ہے کہ دشمنوں سے بھی، جب کرو دوستی کی بات کرو، پھول مرجھا گئے تو کیا غم ہے، کھلنے والی کلی کی بات کرو۔ یہ ہم نے شعری حصے کا مطالعہ کر لیا ہے۔ اب اسی شعری حصے سے سوالات کیے گئے ہیں، ہم ان کے جوابات دیکھیں گے۔ شاعر کس کے تذکرے نہ کرنے کی بات کہہ رہا ہے؟ برے لوگوں کے تذکرے، اندھیرے کے تذکرے، بے ایمانی کے تذکرے یا تاریکی کے تذکرے؟ مطلب شاعر کس کی بات نہ کرنے کی کہہ رہا ہے؟ آپشن نمبر 2 اس کا صحیح جواب ہے اندھیرے کے تذکرے۔ سوال نمبر 101 شاعر دل لگی کی بات کرنے کو کیوں کہہ رہا ہے؟ اہل محفل کو خوش کرنے کی وجہ سے، اہل محفل کے خاموش رہنے کی وجہ سے، اہل محفل کے اداس بیٹھنے کی وجہ سے یا اہل محفل کے غمزدہ ہونے کی وجہ سے؟ آپشن نمبر 3 اس کا صحیح جواب ہے اہل محفل کے اداس بیٹھنے کی وجہ سے۔ سوال نمبر 102 ہے شاعر دشمنوں سے بھی کون سی بات کرنے کو کہہ رہا ہے؟ محبت کی بات، نفرت کی بات، امن کی بات یا دوستی کی بات؟ آپشن نمبر 4 اس کا صحیح جواب ہے دوستی کی بات۔ سوال نمبر 103 پھول مرجھا گئے تو کیا، اس کے بعد خالی جگہ ہے پھر ہے۔ اب نیچے دیے گئے جو آپشنس ہیں ان میں سے کوئی ایک آپشن کو ہمیں خالی جگہ میں بھرنا ہے۔ پھول مرجھا گئے تو کیا ڈر ہے، پھول مرجھا گئے تو کیا دکھ، پھول مرجھا گئے تو کیا غم ہے یا پھول مرجھا گئے تو کیا شکایت ہے؟ آپشن نمبر 3 اس کا صحیح جواب ہے پھول مرجھا گئے تو کیا غم ہے۔ سوال نمبر 104 دوستی کا متضاد ہے یعنی دوستی کا الٹا ہے الفت، رقابت، محبت یا دشمنی؟ آپشن نمبر 4 اس کا صحیح جواب ہے دوستی کا الٹا ہے دشمنی۔ سوال نمبر 105 شعر کے دوسرے مصرعے میں شاعر رونے والوں سے کیا کہہ رہا ہے؟ ہنسی کی بات کرنے کو، خوشی کی بات کرنے کو، موسیقی کی بات کرنے کو یا اچھے کھانے کی بات کرنے کو؟ آپشن نمبر 1 اس کا صحیح جواب ہے ہنسی کی بات کرنے کو۔ ہم نے شعری حصے سے پوچھے گئے سوالات کے جواب دے دیے ہیں۔ اب یہاں اردو پیڈاگوجی سے سوالات پوچھے گئے ہیں جو سوال نمبر 106 سے 120 تک کے ہیں۔ تو چلیے ہم سوال نمبر 106 دیکھتے ہیں اور اس کا جواب دیتے ہیں۔ ماہرانہ انداز میں پڑھنا نہیں ہوتا ہے۔ ماہرانہ انداز میں کس اپروچ میں نہیں پڑھنا ہوتا ہے؟ تعمیری میں، تخیلی میں، ترقی پسندانہ میں یا ارادی یا عمودی میں؟
آپشن نمبر 4 اس کا صحیح جواب ہے، ارادی یا عمودی میں ماہرانہ انداز میں نہیں پڑھنا ہوتا ہے۔ سوال نمبر 107، درج ذیل میں سے کس کا تعلق توسیعی مطالعے سے نہیں ہے؟ یعنی واسٹ ریڈنگ سے نہیں ہے۔ یہ مطالعے کو زیادہ فرحت بخش بناتا ہے۔ مطلب توسیعی مطالعہ اگر کرتے ہیں تو نیچے دیے گئے آپشنز میں سے کون آپشنز اس کے مطابق یا اس کا تعلق نہیں ہے اس سے؟ یہ مطالعے کو زیادہ فرحت بخش بناتا ہے، یعنی جب ہم واسٹ براڈ مطالعہ کریں گے، زیادہ مطالعہ کریں گے تو کیا ہوگا؟ یہ مطالعے کو زیادہ فرحت بخش بنائے گا۔ یہ گہری تفہیم کے لیے بالتفصیل مطالعے میں معاون ہوتا ہے۔ گہری تفہیم مطلب زیادہ سمجھنے کے لیے جو ہے تفصیلی مطالعے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ زبان کی آموزش میں معاون ہوتا ہے، زبان سیکھنے میں معاون ہوتا ہے توسیعی مطالعہ، یا یہ مطالعہ متن کو کلی طور پر سمجھنے کے لیے ہوتا ہے۔ توسیعی مطالعہ جو ہے متن کو، مضمون کو سمجھنے کے لیے ہوتا ہے۔ آپشن نمبر 2 اس کا صحیح جواب ہے، یہ گہری تفہیم کے لیے بالتفصیل مطالعے میں معاون ہوتا ہے۔ اگر ہم توسیعی مطالعہ کریں گے، مطلب زیادہ اگر پڑھیں گے، کسی چیز کو اگر ہم زیادہ پڑھیں گے تو اس کی ہمیں زیادہ سمجھ ہوگی، تو اس لیے زیادہ سمجھنے کے لیے توسیعی مطالعہ معاون ہوتا ہے، یعنی مددگار ثابت ہوتا ہے۔ سوال نمبر 108 ہے، لکھنے کے عملی رویے یعنی پروسیس اپروچ کی توجہ ہوتی ہے۔ لکھنا یعنی تحریر میں جو ہوتا ہے عملی رویہ، پروسیس اپروچ یا پریکٹیکل اپروچ بھی بول سکتے ہیں، اس کی توجہ کس پہ ہوتی ہے؟ صرف طریقہ عمل پر، صرف پروسیس پہ ہوتی ہے، یا صرف ماحصل پر، صرف آبٹین پہ ہوتی ہے؟ طریقہ عمل اور ماحصل دونوں پر، پروسیس اور آبٹین دونوں پر، یا خوشخط تحریر کے استعمال پر؟ لکھنے کے عملی رویے کی توجہ کس پہ ہوتی ہے؟ آپشن نمبر 3 اس کا صحیح جواب ہے، طریقہ عمل اور ماحصل دونوں پر۔ سوال نمبر 109 ہے، زبان کی درسیات میں ادب کی شمولیت کا سب سے اہم عنصر کیا ہے؟ زبان کا جو سلیبس ہے اس میں ادب کی شمولیت کا اہم عنصر کیا ہے؟ ادب کو کیسے شامل کیا جائے؟ یہ صرف سننے اور بولنے کی مہارتوں میں اضافہ کرتا ہے؟ زبان کے سلیبس میں جو ادب یعنی لٹریچر کی شمولیت ہوتی ہے، لٹریچر کو شامل کیا جاتا ہے، تو اس کا اہم عنصر کیا ہے؟ یہ صرف سننے اور بولنے کی مہارتوں میں اضافہ کرتا ہے، یہ مستند مواد ہوتا ہے، دوسری تہذیب کے سمجھنے میں طلباء کو مدد ملتی ہے، یا اپنے ذاتی رد عمل کے اظہار میں طلباء کی حوصلہ افزائی کرتا ہے؟ آپشن 1 اس کا صحیح جواب ہے، یہ صرف سننے اور بولنے کی مہارتوں میں اضافہ کرتا ہے۔ زبان کے سلیبس میں اگر ادب کو شامل کیا جائے تو یہ سننے اور بولنے کی مہارتوں میں اضافہ کرے گا۔ سوال نمبر 110، درج ذیل میں سے کون درست ہے؟ نیچے دیے گئے جو آپشنز ہیں، اسٹیٹمنٹس دیے گئے ہیں، ان میں کون درست ہیں؟ اعراب و رموز جملے کے معنی بدل دیتے ہیں۔ اعراب و رموز مطلب حروف کے اوپر جو استعمال کیے جاتے ہیں، جیسے زیر، زبر، پیش، جزم، تشدید، یہ سب اعراب و رموز کہلاتے ہیں، جو تلفظ کو صحیح کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ تو اعراب و رموز جملے کے معنی بدل دیتے ہیں، اعراب و رموز بمشکل جملے کے معنی میں رد و بدل کرتے ہیں، اعراب و رموز متن کو خوبصورت بنانے میں معاون ہوتے ہیں، یا اعراب و رموز متن کے مطالعے کی روانی میں رخنہ انداز ہوتے ہیں۔ رخنہ انداز ہوتے ہیں مطلب رکاوٹ پیدا کرتے ہیں۔ آپشن 1 اس کا صحیح جواب ہے، اعراب و رموز جملے کے معنی بدل دیتے ہیں۔ اعراب و رموز یعنی زیر زبر اگر حروف پر بدل دیا جائے تو اس لفظ کے معنی بدل جاتے ہیں۔ آپشن نمبر 1 اس کا صحیح جواب ہے۔ سوال نمبر 111، طلباء کے لکھنے کے اندازہ قدر کو سب سے زیادہ توجہ دینی چاہیے۔
طلباء کا جب تحریر کا رائٹنگ کا ایویلویشن کیا جائے تو کس پہ سب سے زیادہ توجہ دی جانی چاہیے؟ صحیح املا اور قواعد پر، خیالات اظہار پر، لفظوں کو مقررہ تعداد میں رکھنے پر، یا تحریر میں محاورے اور ضرب المثل برتنے پر۔ آپشن نمبر 2 اس کا صحیح جواب ہے خیالات کے اظہار پر۔ جب طلباء کے لکھنے کی ایویلویشن کی جائے، جانچ کی جائے، تو سب سے زیادہ بچہ کیا اپنے خیالات کا اظہار کیسے کر رہا ہے اس پہ زیادہ توجہ دی جانی چاہیے۔ تو آپشن نمبر 2 اس کا صحیح جواب ہے۔ سوال نمبر 112، درج ذیل میں سے کون NCF 2005 کے رہنما اصولوں میں شامل نہیں ہے؟ نیچے دیے گئے آپشنز میں سے کون NCF 2005 کے اصولوں میں شامل نہیں ہے؟ اسکول کے باہر کی زندگی سے معلومات کو جوڑنے پر، یہ تو شامل ہے۔ تو یہاں سوال میں پوچھ رہا ہے کہ کون شامل نہیں ہے؟ یہ شامل ہے رٹی ہوئی آموزش کے طریقے کو ترک کر دینے کی یقین دہانی پر، بچے کو رٹو طوطا نہ بنایا جائے اس کی یقین دہانی پر، یہ بھی صحیح ہے۔ نصاب کو درسی کتابوں پر مرکوز ہونا چاہیے، امتحان کو مزید لچکدار اور کلاس روم کی زندگی سے مربوط بنانا چاہیے، یہ بھی صحیح ہے۔ آپشن نمبر 3 اس کا صحیح جواب ہے نصاب کو درسی کتابوں پر مرکوز ہونا چاہیے۔ NCF کے ذریعے یہ نہیں بتایا گیا ہے کہ نصاب کو جو ہے صرف درسی کتابوں پر ہی مرکوز ہونا چاہیے، بلکہ نصاب یعنی سلیبس کو واسٹ ہونا چاہیے اور کتاب سے ہٹ کے بھی ہونا چاہیے۔ سوال نمبر 113، جو حقیقی معلومات کیا، کب، کہاں اور کس طرح ختم ہوا کے بارے میں لفظی تصویر فراہم کرے، وہ ہے۔ جو کوئی حقیقی معلومات ہے اس میں سوالات اٹھتے ہیں کہ کیسے ہوا، کیا ہوا، کب ہوا، کیسے ہوا، کہاں ہوا، اس طرح اس کے متعلق جو لفظی تصویر فراہم کرے اس کو کہتے ہیں پروجیکٹ ورک، مفوضہ کام، اسائنمنٹ، واقعاتی ریکارڈ یا ریٹنگ اسکیل۔ آپشن نمبر 3 اس کا صحیح جواب ہے واقعاتی ریکارڈ۔ سوال نمبر 114، لڑکے زبان کے حوالے سے کیا کر رہے ہیں، اس کے مظاہرے کا بہترین ثبوت کیا ہے؟ طلباء جو ہے زبان کے حوالے سے زبان کے متعلق کیا کام کر رہے ہیں، کیا سیکھ رہے ہیں، اس کے مظاہرے کا بہترین ثبوت کیا ہے؟ اس کا کیسے مظاہرہ کیا جائے، کیسے اس کو ایگزیبٹ کیا جائے، اس کا ثبوت اس نیچے دیے گئے آپشنز میں سے سب سے بہترین ثبوت کون سا ہے؟ جانچ کے نمبرات، طلباء کا زبان کا استعمال اور لکھنے بولنے میں، قومی درسیات اور نصاب، زبان کے اغراض و مقاصد کی سمجھ۔ آپشن نمبر 2 اس کا صحیح جواب ہے طلباء کا زبان کا استعمال لکھنے اور بولنے میں۔ بچے زبان کے متعلق کیا سمجھ رہے ہیں اس کو ٹیچر کیسے جانیں گے کہ طلباء زبان کا استعمال کیسے کر رہے ہیں بولنے میں اور لکھنے میں؟ اس کا اگر بچہ مظاہرہ صحیح کر رہا ہے، طلباء اگر اس کا مظاہرہ صحیح سے کر پا رہا ہے تو ہم سمجھیں گے کہ زبان کے حوالے سے وہ بہترین مظاہرہ کر رہا ہے۔ سوال نمبر 115، وائیگوٹسکی کے مچان بندی اسکیفولڈنگ مفروضے کے مطابق زبان کی آموزگاروں کو دو کے جوڑوں اور گروپ میں کام کرنے کا موقع فراہم کرنا چاہیے کیونکہ وائیگوٹسکی نے جو ہے اسکیفولڈنگ کا مفروضہ دیا تھا، اسکیفولڈنگ یعنی مچان بندی کا مفروضہ دیا تھا۔ اس کے مطابق کیا ہے کہ زبان کے آموزگاروں کو زبان سیکھنے والوں کو دو کا جوڑا یا دو کے گروپ میں کام کرنے کا موقع فراہم کرنا چاہیے کیونکہ استاد کے لیے کام کی دیکھ بھال آسان ہو جاتی ہے۔ جب بچوں کو گروپ میں کام دے دیا جاتا ہے تو اس ٹیچر کے لیے کام کی دیکھ بھال آسان ہو جاتی ہے کیونکہ طلباء جو ہے گروپ میں بٹ جاتے ہیں۔ طلباء کے درمیان تعامل استاد کو آرام کرنے کا موقع فراہم کرتا ہے۔ بچے جب ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکشن کرتے ہیں تو اس دوران ٹیچر کو آرام کرنے کا موقع مل جاتا ہے۔ سماجی تعامل ایسے ٹھوس ذرائع فراہم کرتے ہیں جن کے ذریعے آموزش ہوتی ہے۔ سوشل انٹریکشن سے ایسے ٹھوس ذرائع فراہم ہوتے ہیں جن کے ذریعے لرننگ بہتر ہوتی ہے۔ آپشن نمبر 4، اس طرح کے سماجی تعامل آموزگاروں کو زبان کی آموزش سے منحرف کر دیتے ہیں۔
जब तलबा ग्रुप में बढ़ जाते हैं तो इस तरह के सोशल इंटरेक्शन जो हैं स्टूडेंट्स को ज़बान की आमोजिश से अलग कर देते हैं। तो इन सारे ऑप्शंस में कौन सही है? ऑप्शन नंबर 3 सही जवाब है कि जब तलबा समाजी तामुल करते हैं तो इसके ज़रिए जो है आमोजिश बेहतर ढंग से हो पाती है। सवाल नंबर 116, इब्तदाई आवाज़ों और उनके मिलाप के बजाय आसान और सादा जुमलों से ज़बान की तदरीस का आगाज़ किया जाता है। इसका मतलब ये है कि शुरुआती अल्फ़ाबेट्स और उनके मिलाप को सिखाने के बजाय सादा जुमलों से ज़बान को अगर पढ़ाया जाता है तो इसका मतलब ये है कि तरसील मुकम्मल जुमलों पर मबनी होती है, कम्युनिकेशन जो है मुकम्मल जुमलों पर बेस्ड होती है। अपने आप ज़बान सीखने में तलफ़्फ़ुज़ की कोई जगह नहीं है। जब ज़बान ख़ुद से सीखा जाता है तो उसमें तलफ़्फ़ुज़ की कोई जगह नहीं होती है। ज़बान की आमोजिश में कवायद और तलफ़्फ़ुज़ यकसा अहमियत रखते हैं। ज़बान को जब सीखा जाता है तो उसमें कवायद, ग्रामर और तलफ़्फ़ुज़ जो है बराबर की अहमियत रखते हैं। या तरसील की एक बुनियाद कवायद है, कम्युनिकेशन की एक बुनियाद जो है वो ग्रामर है। ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब है। तरसील मुकम्मल जुमलों पर मबनी होती है। जब बच्चों को इब्तदाई आवाज़ यानी इब्तदाई अल्फ़ाबेट्स और वॉवेल्स और कॉन्सोनेंट सिखाने के बजाय अगर बच्चे को सीधा सीधा जुमला सिखाया जाए और उस तरह से ज़बान की टीचिंग की जाए तो तरसील मुकम्मल जुमलों पर मबनी होगी, यानी कम्युनिकेशन जो है पूरी तरह से जुमलों पर बेस्ड होगी। ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब है। 7वीं जमात का उस्ताद ज़बान की क्लास में बसरी आमोज़गारों की तदरीस के लिए यूट्यूब के वीडियो, मतलब 7वीं क्लास का एक टीचर है जो लैंग्वेज की टीचिंग कर रहा है, तो बसरी आमोज़गारों जो बच्चे देखकर ज़्यादा अच्छी तरह से सीख पाते हैं उनके लिए यूट्यूब की वीडियो के ज़रिए तदरीस कर रहा है, मतलब टीचिंग कर रहा है। और समई आमोज़गारों के लिए रिकॉर्डिंग्स, जो बच्चे सुन के ज़्यादा सीख पाते हैं उनके लिए रिकॉर्डिंग्स के ज़रिए तदरीस कर रहे हैं। और हरकी आमोज़गारों के लिए तामुली खेल का इस्तेमाल करता है। और जो बच्चे हरकी आमोज़गार हैं, साइकोमोटर का यूज़ करके ज़्यादा लर्न कर पाते हैं बच्चे, तो उनके लिए तामुली खेल, इंटरेक्टिव खेल का इस्तेमाल करते हुए टीचिंग करता है। उस्ताद इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल करता है तो उस्ताद के इस्तेमाल करदा तमाम मल्टीमीडिया अफराद की ज़रूरतें पूरी करते हैं। उस्ताद जो ये सारे मल्टीमीडिया का इस्तेमाल करके तदरीस कर रहा है तो वो अफराद की ज़रूरतें पूरी करते हैं। तो इसको क्या कहा जाएगा? लसानी फ़र्क है, ये आमोजिशी अंदाज़ है उस्ताद का, या आमोजिशी खामियां हैं, या मुस्तनिद मवाद है? ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब है। उस्ताद के जो ये है आमोजिशी अंदाज़ है। उस्ताद अपनी टीचिंग के अंदाज से डिफरेंट तरह से बच्चों को पढ़ा रहा है। सवाल नंबर 118, वकूफ़ियत पसंद नज़रिया के मुताबिक ज़बान के उस्ताद को बच्चों की गलतियों को किस तौर पर देखना चाहिए? कॉग्निटिविस्ट हैं, उनके मुताबिक ज़बान का जो उस्ताद है, लैंग्वेज जो उस्ताद पढ़ा रहा है, वो बच्चों की गलतियों को किस तौर पर देखें? तो आमोजिश में रुकावट और खलल, गौर व फिक्र की बसीरत फराहम करने वाली आमोजिश का हिस्सा, पहले इस्लाह की जाने वाली और फिर दोबारा करने से बचने वाली चीज़, या आमोजिशी अमल में बच्चों की ऐसी लापरवाही जिस पर फ़ौरन ध्यान देने की ज़रूरत है। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब है। गौर व फिक्र की बसीरत फराहम करने वाली आमोजिश का हिस्सा। सवाल नंबर 119, मुर्तकिज़ समात किसके साथ होती है? या मुर्तकिज़ समात मतलब तवज्जो के साथ सुनना जो है वो कैसे होता है? तवज्जो, तहम्मुल, ज़ाब्ता, बेहतरी। अगर कोई ध्यान से सुनेगा तो वो कैसे, तवज्जो देकर सुनेगा, या तहम्मुल से सुनेगा तो ध्यान की समात होगी, या ज़ाब्ता से, या बेहतरी से? ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब है। कोई अगर तवज्जो से किसी चीज़ को सुनेगा तो हम कहेंगे कि ध्यान से या मुर्तकिज़ समात हो रही है। सवाल नंबर 120, खामोश मुताला से आमोज़गार सबसे कम क्या हासिल करेगा? अगर कोई लर्नर जो है वो खामोश मुताला कर रहा है तो सबसे कम, इसमें नीचे दिए गए ऑप्शंस में सबसे कम किस चीज़ को हासिल करेगा? लफ्ज़ियात को, कवायद को, बोलने की महारत को, या पढ़ने की महारत को? ऑप्शन नंबर 3 इसका सही जवाब है कि बोलने की महारत को। अगर कोई खामोश मुताला कर रहा है
تو خاموش مطالعہ کرے گا تو اس کے جو ہے بولنے کی مہارت سب سے کم حاصل ہوگی. اگر زور سے پڑھے گا تو بولنے کی مہارت کم. آموزگار جو ہے اس طرح سے آموزگار سب سے کم بولنے کی مہارت حاصل کرتا ہے خاموش مطالعے میں. جنہوں نے زبان 2 کا آپشن اردو چنا ہے 121 سے شروع ہوں گے 150 تک. اب یہاں سوالات کی شروعات جو ہے پیسیج سے ہوئی ہے. سوال نمبر 121 سے 128 تک پیسیج سے سوال پوچھے جائیں گے. تو چلیے ہم پہلے پیسیج کا مطالعہ کر لیتے ہیں, اس کے بعد سوالوں کے جواب دیں گے. ہماری بڑھتی ہوئی آبادی کے لیے پانی کی فراہمی ایک مشکل مسئلہ ہے. جنگلوں کے کٹ جانے اور موسموں میں تبدیلی کی وجہ سے بارش کم ہو رہی ہے. زیر زمین پانی بورویلز کے پاس کھدائی سے خشک ہو رہا ہے. ہندوستان اب صرف زرعی ملک نہیں رہا بلکہ صنعتی ترقی کی راہ پر گامزن ہے. نئے کارخانے شہری آبادی کے قریب کھل رہے ہیں. ان کارخانوں کی چمنیاں دھواں اگلتی ہیں. انسانوں کو سانس لینے کے لیے جو تازہ ہوا اور صاف ہوا چاہیے وہ کمیاب ہوتی جا رہی ہے. جنگلوں کے کٹ جانے اور موسموں میں تبدیلی کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے؟ آلودگی بڑھ رہی ہے, گرمی بڑھ رہی ہے, بارش کم ہو رہی ہے یا سردی کم ہو رہی ہے. آپشن نمبر 3 اس کا صحیح جواب ہے, بارش کم ہو رہی ہے. سوال نمبر 122 بورویلز کی پاس کھدائی سے کیا خشک ہو رہا ہے؟ زیر زمین پانی, زمین میں نمی, ندیوں میں پانی یا زمین کے اوپر پانی. آپشن نمبر 1 اس کا صحیح جواب ہے, زیر زمین پانی خشک ہو رہا ہے. سوال نمبر 123 ہندوستان زرعی ملک نہیں رہا. زرعی ملک مطلب ایگریکلچرل کنٹری, بلکہ اس کے ساتھ وہ کس راہ پر گامزن ہے؟ ٹیکنالوجی کی راہ پر, سائنسی ترقی کی راہ پر, صنعتی ترقی کی راہ پر یا میکینیکل ترقی کی راہ پر. صنعتی مطلب انڈسٹریل. آپشن نمبر 3 اس کا صحیح جواب ہے, صنعتی ترقی کی راہ پر گامزن ہے. سوال نمبر 124 کس آبادی کے قریب نئے کارخانے کھل رہے ہیں؟ شہری آبادی کے قریب, گاؤں کی آبادی کے قریب, گھنی آبادی کے قریب یا قصبوں کی آبادی کے قریب. آپشن نمبر 1 اس کا صحیح جواب ہے, شہری آبادی کے قریب. سوال نمبر 125 انسانوں کے لیے کیا چیز کمیاب ہوتی جا رہی ہے؟ کمیاب جو بہت کم ملے, اناج اور اصلی دودھ, صاف ہوا اور سبزیاں, تازہ اور صاف ہوا یا صاف پانی اور ایندھن. آپشن نمبر 3 اس کا صحیح جواب ہے, تازہ اور صاف ہوا. سوال نمبر 126 مسئلہ کی جمع ہے مسائل, مسائلوں, مسائلات یا مسائلاتوں. آپشن نمبر 1 اس کا صحیح جواب ہے مسائل. سوال نمبر 127 ترقی کا متضاد ہے, ترقی کا الٹا ہے بدحالی, تنزلی, خوشحالی یا کامیابی. آپشن نمبر 2 اس کا صحیح جواب ہے ترقی کا الٹا ہوتا ہے تنزلی. سوال نمبر 128 بڑھتی ہوئی آبادی کے لیے کیا مشکل مسئلہ ہے؟ غذا کی فراہمی, پانی کی فراہمی, تعلیم کی فراہمی یا صاف ہوا کی فراہمی. آپشن نمبر 2 اس کا صحیح جواب ہے پانی کی فراہمی. اب سوال نمبر 129 سے 135 تک ہم پیسیج پڑھیں گے اور پیسیج سے ہی جواب دیں گے. یہاں ایک ڈرامہ ٹائپ کا پیسیج دیا گیا ہے, ہمیں اسے پڑھنا ہے اور پھر اس کا جواب دینا ہے. تو چلیے ہم پیسیج کا پہلے مطالعہ کر لیتے ہیں. عذرا کہتی ہے وہاں تم نے افریقہ کا طوطا دیکھا ہوگا, اس سے کچھ ملتا جلتا ہے. امجد کہہ رہا ہے مجھے یاد نہیں افریقہ کا طوطا کیسا تھا. عذرا کہہ رہی ہے خیر آج دیکھ لو گے. اور سنو وہ جو ہمارے محلے میں رہتے ہیں نا اخبار والے, وہ کل اس کا فوٹو لے گئے تھے, کہہ رہے تھے اخبار میں چھاپوں گا. امجد کہہ رہا ہے پھر تو بڑا عجیب طوطا ہوگا. عذرا بول رہی ہے اور کیا اتنا عجیب اور اتنا خوبصورت کہ کیا بتاؤں, اور پھر باتیں بھی خوب کرتا ہے. امجد کہہ رہا ہے جیسے؟ عذرا بولی کہتا ہے کہ چاکلیٹ کھاؤ مجھے بھی کھلاؤ. امجد اٹھ کے بولتا ہے ابھی جا کر دیکھتا ہوں. عذرا بولی گھبرا کر تو ہاں سنا ہے تم نے بہت چاکلیٹ جمع کر رکھے ہیں. امجد ہاں 6 جمع تو کیے ہیں. عذرا تو لے کے کیوں نہیں آتے؟ اب سوالات ہیں. سوال نمبر 129 ہے
तोते का फोटो छापने के लिए कौन ले गए थे? अखबार वाले, मैगजीन वाले, प्रेस वाले या मोहल्ले वाले? ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब है, अखबार वाले। सवाल नंबर 130, अमजद ने तोते को क्या कहा? खूबसूरत तोता, अजीब तोता, नायाब तोता या हीरामंद तोता? ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब है, अजीब तोता। सवाल नंबर 131, उजरा ने तोते की खूबसूरती के अलावा और क्या खूबी बताई? वो अच्छे गाने गाता है, वो सीटी बजाता है, वो हाजिर जवाब है या वो बातें भी खूब करता है? ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब है, वो बातें भी खूब करता है। सवाल नंबर 132, उजरा ने अमजद से क्या लाने को कहा? बिस्किट, चॉकलेट, नमकीन या मिठाई? ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब है, चॉकलेट। सवाल नंबर 133, तोता की जमा है? तोतों, तोतीन, तवातीन या तवातीनों? ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब है, तोतों। सवाल नंबर 134, खूबसूरत का मुतजाद है? बदसूरत, खुशनुमा, बदहैयत या बदनुमा? ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब है, खूबसूरत का उल्टा होता है बदसूरत। सवाल नंबर 135, उजरा ने कौन सा तोता देखने की बात की? अफ्रीका का तोता, अमेरिका का तोता, राजस्थान का तोता या हैदराबाद का तोता? ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब है, अफ्रीका का तोता। अब जो यहाँ सवाल नंबर 136 से 150 तक हैं वो उर्दू पेडागोजी के सवालात हैं। तो चलिए हम पहले सवालात को देख लेते हैं। सवाल नंबर 136 है, तौसीई मुताला बच्चे की कौन सी दिलचस्पियों को फ़रोग़ देता है? जब बच्चा तौसीई मुताला, वास्ट मुताला यानी ब्रॉड रीडिंग करता है तो बच्चे के अंदर कौन सी दिलचस्पी डेवलप होती है? गैर मानूस अल्फाज के मानी मालूम करने में, मतन में मुश्तमिल कवायदी उसूलों में, नज़्म ख़ानी में या महफूज होने के लिए मतन की क़राअत में? इनमें से कौन दिलचस्पी बच्चे के अंदर फ़रोग़ पाती है? ऑप्शन नंबर 4 है, महजूज होने के लिए मतन की क़राअत में। सवाल नंबर 137, उस्ताद लेह पर सबक शुरू करने वाला है। टीचर जो है लेह पर सबक चैप्टर शुरू करने वाला है। सबक शुरू करने से पहले वो तख्ता स्याह पर एक नक्शा यानी खाका बनाकर बहस का आगाज़ करता है। डिस्कशन की शुरुआत टीचर कैसे करता है? एक नक्शा या खाका बनाता है ब्लैक बोर्ड पर, जगह है बीच में लेह है। लेह के मुतालिक टीचर शुरू करने वाला है तो लेह के मुतालिक खान पान और तहज़ीब एक तरफ बनाता है, वो एक तरफ लेह की क्या ज़बान है उसके बारे में बताता है, मशहूर मकामात क्या हैं लेह के, और फिर आबो हवा कैसी है लेह की। उस्ताद के ज़रिए तख्ता स्याह पर बनाया गया नक्शा खाका है। उस्ताद जो नक्शा या खाका ब्लैक बोर्ड पर बनाता है वो क्या है? रियासत का नक्शा, तसव्वुरात का खाका, मौज़ूआती नक्शा या आला है नक्शा। ये जो खाका बनाया गया है, नक्शा बनाया गया है, वो नीचे दिए गए ऑप्शंस में से क्या है? ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब है, तसव्वुरात का खाका, जिसको बोलते हैं कॉन्सेप्ट मैपिंग। कॉन्सेप्ट मैपिंग। नंबर 138 है, बच्चे मौसर अंदाज में लिखना सीखते हैं अगर लिखी हुई चीज़ को। बच्चे मौसर अंदाज में लिखना कब सीखते हैं? इफ़ेक्टिव अंदाज में लिखना कब सीखते हैं? अगर लिखी हुई चीज़ को उस्ताद ने तलबा को इमला बोलकर लिखा हो, डिक्टेशन बोल के बच्चे को लिखाया हो, या लड़कों के सियाक से मानवियत रखती हो और बामानी हो, ऐसी चीज़ें लिखाई हो जो बच्चों के बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखती हो, उस्ताद के सियाक व सकाफ़त से मानवियत रखती हो, उस्ताद के बैकग्राउंड से या उस्ताद के कल्चर से रिलेटेड हो, या बोली हुई आवाज़ उसकी तहरीरी हैयत के माबैन रब्त हो। ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब है, लड़कों के सियाक से मानवियत रखती हो और बामानी हो। अगर बच्चों के मुताबिक बच्चों के बैकग्राउंड से जो लिखी हुई चीज़ रिलेटेड होगी तो बच्चे उससे ज़्यादा मौसर अंदाज में लिखना सीखेंगे। सवाल नंबर 139, दर्ज झेल में से कौन हासिल रवैये प्रोडक्ट अप्रोच का अंजाम कार नहीं है? नीचे दिए गए ऑप्शंस में कौन
प्रोडक्ट अप्रोच का रिजल्ट नहीं है। ये मुकम्मल तौर पर उस्ताद मरकूज़ होता है। ये किरदारियत पसंद बिहेवियरिस्ट मॉडल पर मबनी होता है। ये तैयारशुदा आखिरी अंजाम पर तवज्जो मरकूज़ करता है, या ये ख़यालात की आमद और उपज पर ज़ोर देता है। ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब है। ये ख़यालात की आमद और उपज पर ज़ोर देता है। प्रोडक्ट अप्रोच जो होता है बाकी सारे प्रोसेस के बाद प्रोडक्ट जो हासिल होता है उस पर ज़्यादा फोकस करता है। नंबर 140 तरीक़ा अमल यानी प्रोसेस अप्रोच के मुताबिक लिखने का काम शुरू करते हुए दर्ज झेल में से किसे उस्ताद को नहीं करना चाहिए। टीचर लिखने का काम शुरू करता है तो नीचे दिए गए ऑप्शंस में से टीचर को क्या नहीं करना चाहिए। इज्तिमाई गौर व खौज, नोट लिखवाना, मुसव्वदा तैयार करना या प्रूफ पढ़ना। ऑप्शन नंबर 2 नोट लिखवाना। सवाल नंबर 141 रोल प्ले को ज़बान के हर क्लासरूम का लाजमी हिस्सा होना चाहिए। ये बच्चों को आज़ादाना गप मारने के काबिल बनाता है। ये क्लासरूम में नज़्म व ज़ब्त बनाए रखने का मौसर तरीका है। ये बच्चों को कहानी याद करने के काबिल बनाता है, या ये बच्चों को ज़बान के बारे में बामानी गुफ्तगू में शरीक होने के काबिल बनाता है। ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब है। बच्चों को ज़बान के बारे में बामानी गुफ्तगू में शरीक होने के काबिल बनाता है। चाहे अगर रोल प्ले करते हैं तो उससे बच्चों के अंदर बामानी गुफ्तगू करने का तरीका फ़रोग पाएगा। सवाल नंबर 142 बच्चों से जब किसी मखसूस मौजू पर मुख्तसर नज़्म लिखने के लिए कहा जाता है तो बरूए कार लाते हैं। बच्चों को किसी ख़ास मौजू पर किसी ख़ास टॉपिक पर ब्रीफ नज़्म छोटी नज़्म लिखने के लिए कहा जाता है तो वो कौन सा तरीका इस्तेमाल करते हैं। तख्लीकी सोच को, मुखलिसाना सोच को, हमदर्दाना सोच को या सकाफ़ती सोच को। ऑप्शन नंबर 1 है तख्लीकी सोच को। बच्चों को जब कहा जाएगा कि आप लिखिए तो वो अपनी तख्लीकी सोच को बरूए कार लाएंगे, अपनी तख्लीकी सोच का इस्तेमाल करेंगे। सवाल नंबर 143 बच्चों को अच्छा कारी बनाने के लिए इनमें लफ्ज़ियात को फ़रोग़ देना एक अच्छा अमल है। बच्चों को एक अच्छा रीडर बनाने के लिए लफ्ज़ियात को डेवलप करना एक अच्छा अमल है। दर्ज झेल में से कौन लफ्ज़ियात को फ़रोग़ देने की बेहतरीन हिकमत अमली हो सकती है। नीचे दिए गए ऑप्शंस में से लफ्ज़ियात को फ़रोग़ देने के लिए कौन अप्रोच ठीक है या कौन स्ट्रेटजी ठीक होगी। तलबा मुतज़ाद व मुतरादिफ अल्फाज की तवील फहरिस्त को याद करते हैं। तलबा जो हैं मुतज़ाद अपोजिट और सिनोनिम अल्फाज की तवील फहरिस्त को याद करेंगे। तलबा का जब किसी नए लफ्ज़ से साबका पड़ता है तो वो लुग़त देखते हैं, लुग़त मतलब डिक्शनरी। तलबा मतन में मुस्तमिल मुश्किल अल्फाज को निशानज़द करते हैं, उनका जुमलों में इस्तेमाल करते हैं। इस ऐसे में या किसी टॉपिक में जो है मुस्तमिल मुश्किल अल्फाज जो होते हैं उनको मार्क करता है और उनका जुमलों में इस्तेमाल करता है। तलबा नए अल्फाज के माने के कयास के लिए सियाक को बरूए कार लाना सीखते हैं। ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब है। तलबा नए अल्फाज के मानी के कयास के लिए सियाक को बरूए कार लाते हैं। अपने बैकग्राउंड को अपनी जो असली ज़िंदगी से बच्चा जो है रिलेट करता है नए अल्फाज को। लफ्ज़ियात को डेवलप करने की बेहतरीन स्ट्रेटजी है। सवाल नंबर 144 उस्ताद बच्चे की ज़िंदगी के चंद अहम वाक़यात का मुशाहिदा करता है। टीचर बच्चे की ज़िंदगी का कुछ अहम इंसिडेंट जो है उसको ऑब्ज़र्व करता है और उन्हें बयानिया अंदाज में रिकॉर्ड करता है और उसको स्टेटमेंट टाइप में जो है रिकॉर्ड करता है। उसे क्या कहेंगे। सरनामा यानी रूब्रिक्स, पोर्टफोलियो, मुशाहिदा या वाक़याती रिकॉर्ड। ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब है। इसको कहेंगे वाक़याती रिकॉर्ड। सवाल नंबर 145 दर्ज झेल में से कौन बोलने की कामयाब सरगर्मी की खुसूसियत है। नीचे दिए गए ऑप्शंस में से बोलने की कामयाब एक्टिविटी जो है उसकी क्या खासियत है, उसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है। बच्चों की गैर मसावायाना शिरकत, बच्चों की नाबराबर शिरकत, जो बराबरी ना हो बच्चों के बीच में, बच्चों को बातचीत का मौका फराहम करने वाली सरगर्मी, बच्चों के बीच इंटरेक्शन जो बढ़ावा दे वो एक्टिविटी, या बच्चों को सिर्फ हदफ ज़बान में बात करने की इजाज़त, जो टारगेट लैंग्वेज है उसमें ही सिर्फ बच्चों को बात करने की इजाज़त हो। क्लास रूम में मौसर नज़्म ज़ब्त करने वालों को ज़्यादा बातचीत की इजाज़त, जो बच्चे क्लासरूम में डिसिप्लिन बनाए रखते हैं उनको ज़्यादा बातचीत की इजाज़त।
نمبر 2 اس کا صحیح جواب ہے بچوں کو بات چیت کا موقع فراہم کرنے والی سرگرمی۔ بولنے کی کامیاب سرگرمی کی خصوصیت ہے کہ بچوں کو بات چیت کا زیادہ سے زیادہ موقع فراہم کرایا جائے۔ سوال نمبر 146 وائگوٹسکی کے مطابق خالی جگہ ہے پھر زبان کی آموزش کا سب سے بنیادی جز ہے۔ سب سے چھوٹا حصہ ہے زبان کی آموزش۔ لینگویج لرننگ کا سب سے چھوٹا حصہ کیا ہے؟ وائگوٹسکی کے مطابق سماجی تعامل، درسی کتاب، ریڈیو یا لغت۔ نمبر 1 ہے سماجی تعامل۔ وائگوٹسکی کے مطابق بچوں کے اندر جو ہے زبان کی آموزش کا سب سے بنیادی جز ہے سماجی تعامل۔ جب بچے سماجی تعامل کریں گے، سوشل انٹریکشن کریں گے تو ان کے اندر زبان کی آموزش بہتر ڈھنگ سے ہو پائے گی۔ سوال نمبر 147 درج ذیل میں سے کون سی سرگرمی بولنے کی مہارت کی مشق کے لیے سب سے زیادہ معاون ہوگی؟ نیچے دیے گئے جو آپشنز ہیں ان میں کون سی سرگرمی بچے کے اندر بولنے کی مہارت کی سب سے اچھی مشق ہوگی؟ سب سے اچھی ایکسرسائز بچے کے اندر کیا ایکٹیویٹی جو ہے بچے کے اندر بولنے کی مہارت کی سب سے اچھی ایکسرسائز ہے؟ طلبہ کسی موضوع پر باضابطہ چھوٹی سی پیشکش کا نظم کریں۔ استاد طلبہ کو بامقصد املا لکھوائیں۔ طلبہ فراہم کردہ اشاروں پر مبنی کہانی کو اپنے انداز میں پیش کریں، یا طلبہ اچھی سی ایک پروجیکٹ رپورٹ تیار کریں۔ آپشن نمبر 3 اس کا صحیح جواب ہے طلبہ فراہم کردہ اشاروں پر مبنی کہانی کو اپنے انداز میں پیش کریں۔ جب بچہ پریزنٹیشن دے گا، جب پیش کرے گا تو اس کے اندر بولنے کی مہارت کی مشق ہوگی۔ سوال نمبر 148 پڑھنے کا کون سا مرحلہ طلبہ کو اس قابل بناتا ہے کہ وہ اپنی سابقہ معلومات کو نئی حاصل کردہ معلومات سے کلاس روم سے باہر کی دنیا سے مربوط کریں؟ بچہ اپنی پریویس نالج کو نئی نالج سے ملا کر اور باہر کی جو دنیا ہے، کلاس روم کے باہر کی جو دنیا ہے، اس سے بچہ اسے مربوط کر سکے۔ ماقبل مطالعہ، دوران مطالعہ، قبل از مطالعہ یا ما بعد مطالعہ۔ آپشن نمبر 4 اس کا صحیح جواب ہے ما بعد مطالعہ۔ مطالعے کے بعد بچہ اس قابل ہو جائے گا کہ اس نے جو پڑھا ہے وہ اپنی پریویس نالج، جو اس کی پچھلی معلومات ہے اور جو اس نے نئی معلومات حاصل کی ہے، ان دونوں کو ملا کر وہ کلاس روم سے باہر کی جو دنیا ہے اس کی نالج کو، تینوں نالج کو ایک دوسرے سے جوڑ پائے۔ سوال نمبر 149 وقوفیت پسندوں کے مطابق، کوگنیٹیوسٹ کے مطابق بچے زبان کی آموزش مؤثر طریقے سے کرتے ہیں جب بچے زبان کو اچھی طرح سے ایفیکٹو طریقے سے لرن کرتے ہیں، سیکھتے ہیں جب استاد کلاس کو کنٹرول کرتا ہے اور بچوں کو بہت کم موقع دیتا ہے۔ وہ بچوں کو قواعد کے اصول یاد کرنے کی حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ یہ کنٹرول کرنا اور یاد کرنا دونوں جو ہے نگیٹو پوائنٹ ہے۔ بچے تختہ سیاہ سے جوابات صاف صاف نقل کرتے ہیں، نقل کرنا بھی نگیٹو پوائنٹ ہے۔ استاد مختلف مہارتوں پر مبنی کاموں اور سرگرمیوں میں شرکت کے لیے طلبہ کی حوصلہ افزائی، سرگرمی جو ہے پازیٹیو پوائنٹ ہے، یہ اگر کہیں رہے گا تو بچے اس میں حصہ لیں گے۔ آپشن نمبر 4 جو ہے صحیح جواب ہے اس کا، استاد مختلف مہارتوں ڈفرینٹ اسکل پر مبنی کاموں اور ایکٹیویٹیز میں شرکت کرنے کے لیے طلبہ کی حوصلہ افزائی کرے گا۔ اور سوال نمبر 150 اچھا سامع، اچھا لسنر الفاظ کو ادا کرنے کا طریقہ سیکھ سکتا ہے، کار فرما ارادوں کو پہچان سکتا ہے، پوچھے گئے سوالوں کا صحیح جواب دے سکتا ہے، یا ہر لفظ کا تلفظ صحیح کر سکتا ہے۔ آپشن نمبر 3 صحیح اس کا صحیح جواب ہے پوچھے گئے سوالوں کا صحیح جواب دے سکتا ہے۔ پوچھے گئے سوالوں کا صحیح جواب کب دے گا؟ جب وہ اچھا سامع ہوگا، جب اس نے بات صحیح سنی ہوگی۔ آج ہم نے دسمبر 2019 پیپر 2 کا سوال نامہ حل کر لیا ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم 2020 کے سوال نامے کو حل کریں گے۔ ویڈیو کو پورا دیکھنے کے لیے شکریہ۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔